बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चॉकलेट केक और थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। ये हमने 3 अंडे ले लिए हैं। अभी इसको मशीन की मदद से हम इसको करेंगे। मशीन की मदद से इसको अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। अच्छे तरीके से इसको आपने मेल्ट कर लेना, अंडे को फेंट लेना। जब इसकी सही तरीके से ये देखें मेल्ट हो जाए, इसके बाद इसमें हम डालेंगे, अब इसमें डालेंगे हम 1 कप मक्खन का, थोड़ा सा मेल्ट किया हुआ, कुछ थोड़ा सा वैसे है। मशीन की मदद से इसको चलाएंगे। अब इसमें डालेंगे हम चीनी और 2 कप इसमें चीनी डालेंगे। ये हमने 1 कप पहले डाल दिया ये वाला, और अब 1 कप और डालेंगे। थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे, फिर 1 कप और डालेंगे। ये देखिए मिक्स कर लिया और 1 कप और डाल देंगे। ये हमने 1 कप और डाल दी चीनी, इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। ये देखिए माशाल्लाह हमारा बटर ये देखिए कितना ज़बरदस्त तैयार हो रहा है। ये देखिए माशाल्लाह। अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारा चैनल सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, दोस्तों को शेयर भी करें। अब इसमें डालेंगे हम 2 चम्मच बेकिंग पाउडर के। ये हमने 1 चम्मच डाल दिया और ये हम दूसरा चम्मच डाल दिया। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे मैदा 2 कप। ये हमने मैदा डाल दिया, ये देखिए। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। आराम आराम से थोड़ा थोड़ा हम पहले इसको मिक्स करेंगे, क्योंकि ये मैदा सारा एकदम फैलना शुरू हो जाए बाहर। ये देखिए आराम आराम से मशीन को चलाएंगे। ये देखो बटर कितना ज़बरदस्त माशाल्लाह हमारा तैयार हो रहा है। बहुत ज़बरदस्त चॉकलेट केक तैयार होगा हमारा। ये देखो माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त तैयार होगा। ये बटर देखिए कितना ज़बरदस्त। अगर आपका बटर थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा हो जाए, आपने थोड़ा सा मिल्क डालना है इसमें। ये देखिए हमने थोड़ा सा मिल्क डालने लगे हैं, दूध। ये देखें, इससे हमारा जो बटर होगा ये थोड़ा सा नरम हो जाएगा, ज़्यादा गाढ़ा नहीं होगा। ये देखिए अगर आपका ज़्यादा गाढ़ा नहीं है तो फिर आपने नहीं डालना। अगर आपका ज़्यादा गाढ़ा बटर हो रहा है तो आपने थोड़ा सा मिल्क इसमें डाल देना। ये हमने कुछ निकाल लिया बटर इधर से, और इसमें अब चॉकलेट पाउडर डालेंगे। 2 चम्मच हम चॉकलेट पाउडर डालेंगे। इससे हमारा केक जो चॉकलेट का फ्लेवर आएगा और ब्लैक होगा, 2 कलर होंगे। जैसे मार्बल केक के होते हैं, इसी तरह हमारा केक मार्बल की तरह बनेगा, मार्बल केक की तरह।
اب اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے. یہ ہم نے ٹرے لے لی ہے کیک کے لیے. اب اس میں ہم ڈالیں گے آئل. یہ ہم نے اس میں آئل ڈال دیا. یہ ہم نے کیک کے سانچے میں آئل لگا دیا. اب اس کے اوپر لگائیں گے ہم بٹر پیپر. یہ ہم نے بٹر پیپر لگا دیا اچھے طریقے سے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. بٹر پیپر لگانے کے بعد ہم نے آئل لگا دیا اس کے اندر. تھوڑا تھوڑا اوپر بھی آئل لگا دیا. اب سب سے پہلے ہم ماربل یہ والا چاکلیٹ پیسٹ ڈالیں گے اس کے اندر. یہ دیکھیں یہ ہم نے جو بٹر ڈالا یہ تھوڑا سا پہلے یہ ڈالیں گے پھر تھوڑا سا یہ ونیلے والا فلیور ہے, ونیلا فلیور. تھوڑا سا ہم نے پہلے چاکلیٹ ڈالا, اب ہم ونیلا ڈال رہے ہیں. اس کے بعد ہم پھر چاکلیٹ ڈالیں گے. اب اس کے اوپر ہم چاکلیٹ ڈالیں گے. یہ دیکھیں چاکلیٹ کی طرح ہے ماشاء اللہ. اب اس کے اوپر ہم ونیلا ڈالیں گے ہم. یہ اب ونیلا ڈالیں گے اس کے اوپر. یہ دیکھیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ خود طے بنتی جائیں گی. یہ دیکھیں اب اس کے اوپر ہم ڈالیں گے چاکلیٹ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں بہت زبردست. اگر آپ نے ہمارا ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا, ہمارا چینل سبسکرائب بھی کریں, لائک بھی کریں, دوستوں کو شیئر بھی ضرور کریں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا زبردست. یہ دیکھیں اسٹک کی مدد سے ہم اس کو یہ دیکھیں دیکھیں ماشاء اللہ کتنا زبردست. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ہم نے اوون میں اس کو رکھ دیا. یہ 180 ڈگری کر دیا ہم نے. یہ نیچے والا ہم نے راڈ چلا دیا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. اب اس کو 20 سے 25 منٹ تک اس کو چلنے دیتے ہیں انشاءاللہ. ماشاء اللہ بہت زبردست ہمارا کیک تیار ہوگا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ہمارا کیک بننا شروع ہو گیا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا پھول گیا ہے اور کتنا زبردست ماشاء اللہ تیار ہو رہا ہے. جلدی جلدی اس کو ہم بند کر دیں گے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ہمارا کتنا زبردست یہ دیکھیں کیک تیار ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ہم زیادہ دیر اس کو کھولیں گے نہیں, اس کو بند رکھیں گے. بس تیار ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا زبردست ہمارا کیک تیار ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. ابھی تھوڑی دیر اور اس کو ہم کریں گے بیکنگ. یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ ہم نے ایک سٹک لی ہے اور یہ سٹک لگا کے چیک کریں گے ہم. یہ دیکھیں
یہ بالکل صاف آ گئی ہے. ابھی تھوڑا سا ہلکا سا اس کو ہے, ابھی تھوڑا سا 5 سے 4 منٹ اس کو ابھی اور دیں گے ہم. یہ بالکل زبردست ہمارا کیک ہو جائے گا. یہ دیکھیں یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا کیک تیار ہو چکا. ابھی اس کی ہم کٹنگ کریں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا زبردست کلر آ گیا. چاکلیٹ کلر بھی ہے, دوسرا کلر بھی, دونوں ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا کیک کتنا زبردست تیار ہو چکا. یہ دیکھیں کتنا پیارا کلر آ چکا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. ابھی اس کے پیس بنائیں گے, چھوٹے کٹنگ کریں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا کیک تیار ہو چکا, بہت زبردست. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا کیک زبردست تیار ہو چکا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. یہ ماشاءاللہ